أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، خير المبشرين والمنذرين، سيدنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد الطيبين الطاهرين المعصومين، صلوات الله عليهم أجمعين. أما بعد، بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. صلوات پھر بھی ذرا بلند تر سلوات پڑھ دیں. میں نے آپ کے سامنے 28 پارہ سورہ جمعہ کی دوسری آیت تلاوت کی ہے، جس میں خلاق دو عالم ارشاد فرما رہا ہے، ارشاد ہو رہا ہے، هو الذی وہ ایک کمال ہے، جس کے لیے کمال کی لفظ بھی اس کے کمال کو ظاہر نہیں کر سکتا، کیونکہ وہ دلالت لفظی اس ہستی کے لیے پوری طرح اس کی نشاندہی کرتی ہے، حق ادا نہیں کرتا. کمال کی لفظ بھی وہاں اس کمال کے لیے پست ہے، پوری طرح نہیں ہے. اگر اس کے کمال کو اس کے کمال کو میری طرح دیکھیں، اس کے کمال کو جو لفظ کما حقہو کمال کو پیش کرتی ہے اسے علی کہتے ہیں. آپ نے ملاحظہ نہیں فرمایا میں نے کیا کہا؟ لفظیں اس کے کمال کو ظاہر نہیں کرتی، مگر علی وہ ایسی لفظ ہے کہ اس کے کمال کو، بسم اللہ، کما حق ہو اس کے کمال کو ظاہر کرتی ہے، چونکہ علی اللہ کا کمال فعلی ہے. یار سمجھے نہیں، کمال فعلی، کمال اس کا ہوتا ہے، فعل یہاں سے. کمال ذات کا ہوتا ہے، ظہور وجود سے ہوتا ہے. ہائے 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 ہائے، میں ایک جا
جملہ کہہ دوں، کمال اس کا ہوتا ہے، ظہور اس سے ہوتا ہے، ہوئے ہوئے ہوئے، کمال و ظہور کے تعلق کے نام کو علی کہتے ہیں. میں ایک دوسرے پہلو سے اسے بیان کرتے ہیں. کل جہاں بات میں نے ختم کی وہی سے بات کو آگے بڑھانا ہے. ایک اور پہلو کو ظاہر کرنا ہے کہ هو الذی وہ ہے. اوئے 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 اوئے. جو عقلوں میں نہیں آتا علی فرماتے ہیں وہ ہے. اوئے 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 اوئے. جو عقلوں میں آئے علی اسلام فرماتے ہیں وہ مخلوق ہوتا ہے. خدا جانے عقل علی میں آیا بھی ہے اور مخلوق بھی نہیں. میں بہت بڑی بات منطق کی کر رہا ہوں. اوئے اوئے کیا کرے یہاں عقلیں کوتا ہیں علی علیہ السلام کو سمجھنے میں، تو پھر اللہ کو سمجھنے کے لیے علی ہی ہونا کہا. ہمارے لیے ہمارے لیے بہت مشکل ہے، مشکل ہے. اب وہ ذات فرما رہی ہے هو الذی وہ ہے. اس وہ نے کیا کیا؟ بس اب میری طرف میں بات کو آگے بڑھے بڑھاؤں. وہ ہے. اب اس کا کمال دیکھیں، میں کیا کروں، وہ علم میں نہیں آتا. پھر جملہ کہوں، وہ معلوم نہیں ہے. علم میں نہیں آتا، معلوم نہیں ہے. کتنی بڑی بات ہے اسے معلوم کرانا. وہ خود کہتا ہے معلوم نہیں ہے. پھر کمال نہیں اللہ کا جنہوں نے اسے معلوم کرایا ہے. اگر وہ جنت دے دے کوئی بڑی بات. معلوم کرائے جنت دے دے کوئی بڑی بات ہے؟ بڑی بات نہیں. علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ وہ اب میں کیا کروں، مجھے میرے لفظیں نہیں ملتی مجھے، کہ وہ علم میں نہیں آتا. العلم ذاتہ ولا معلوم. علم اس کی ذات ہے، وہ معلوم نہیں ہے. ہماری عقلوں میں معلوم آتا ہے، علم نہیں آتا. ہماری عقلوں میں جو آتا ہے وہ شادی معلوم ہوتا ہے، علم نہیں ہوتا. ہماری عقلیں علم سمجھ نہیں سکتی. میں جملہ کہہ دوں اگر آپ خوش ہو جائیں، ہماری عقلیں علم، یار میں درسگاہ علمی میں پڑھ رہا ہوں، ہماری عقلیں علم الہی کو سمجھ نہیں سکتی. جب اللہ نے اپنے علم کو وجود دیا، علی بنا دیا. دعویٰ ہی علی سے کرا دیا. سبحان اللہ. ہوئے ہوئے ہوئے. ادراک میں نہیں آتا. ادراک میں نہیں آتا. اس کو ادراک کرنے کے لیے مدرک کی ضرورت ہے. مدرک جیسا ہونا ضروری ہے. میں نے بات تو کہہ دی ہے جلدی سے، آپ نے کہا چلو جی تو چلو جی. ہاں ہاں ہاں. مدرک آل محمد ہے، اللہ مدرک ہے. علی علیہ السلام فرماتے ہیں، انشاءاللہ میرے 130 درس آ رہے ہیں نیچرل بلاغہ پہ، فرمایا کہ وہ ادراک میں لا یدرک بعد الامام. تمہاری عقلیں اس کے کمال کو ادراک ہی نہیں کر سکتے. اوئے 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 اوئے. میں اس میں کیا یہ جملہ کہوں، نبی بھی ادراک نہیں کر سکتے، رسول بھی ادراک نہیں کر سکتے، اولو العزم رسول بھی ادراک نہیں کر سکتے. اگر کر سکتے تو فقط چوتھا.
ادراک کی قسم بیان کا کیا کرے, جب پانچ دن ہوتے ہیں وہ تو بات ہی درمیان میں رہ گئے. اب ادراک کے لیے کیا شرط ہے؟ اللہ کو ادراک کریں گا, درک کریں. درک کے معنی ہوتا ہے حقیقت پانا, ڈھونڈے ہوئے کو پا لینا اور ہے, درک کر کے ڈھونڈ لینا ہو. کہاں بیٹھے ہوئے ہیں؟ توحید کو درک کرے وہ تو غیب الوجوب ہے, وہ آنکھوں سے درک نہیں ہوتا, وہ بصیرت سے درک ہوتا ہے. وہ بصیرت کے درک کے لیے کیا کمال چاہیے, کیا کمال چاہیے؟ میں نے بیان کیا یہ جملہ کہہ کے مقصد کی طرف آتے ہیں. اس لیے جناب علی علیہ السلام کے درک کے بارے میں علماء نے لکھا, ان المدرک لابد له ان یکون من سمخ المدرک. مدرک ادراک مدرک کا تب کر سکتا ہے جب مدرک مدرک کی اصل سے ہو. غور نہیں فرما رہے ہیں؟ علماء کے نام یہاں تشریف رکھتے ہیں, ان سے پوچھیں. اگر سمجھ آ جائے تو پھر سمجھ لیں, جس کا علی ایسا ہے اس کا اللہ کیسا. سرکار اب سبحان اللہ خوش ہو جایا کرے, خوش ہو, خدا کے لیے خندہ پریشانی ہو جائے. علی علیہ السلام فرماتے ہیں اگر تم ہمارے کمال کو نہ سمجھ سکو, سمجھنا ہمارے عقلوں میں نقص ہے, ہمارے کمال میں نقص نہیں ہو. سمجھ نہ آئے تو کہیں ہم میں کمی ہے, وہاں کمی کی گنجائش ہے نہیں. اب بھی لوگ ایک دوسرے کے چہرے دیکھ رہے ہیں, ہائے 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 ہائے. بس ہو الذی وہ ہے, یہی سے بات کو میں نے آگے بڑھانا ہے. مقدمہ تھوڑا سا میں نے بیان کر دیا اس کے کمال کا. اب وہ جو کمال ہے ایسا جو ادراک میں بھی نہیں آتا, ٹھیک ہے نا, اسی مدرک نے اپنے ایک نظام کو چلانے کے لیے ایک ایسا رسول بھیجا جس کے کمال میں کوئی حصہ دار نہیں. رات والی بات کو آگے بڑھ, صحیح منفرد اسے ہر کمال میں, ہر کمال اپنا کمال دے کے اسے وجود میں منفرد بنا کے. ہائے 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 ہائے, اب جب وجود میں ایسے با کمال ہو جو اس کے کمال کا کامل نمونہ ہو, کامل دلیل ہو. ہائے ہائے ہائے, یہ تو اس کا احسان ہے کہ اس نے کن میں بھیجا ہے, ایسے کو ہم میں, پھر اہل مکہ میں بھیجا. خدا کی قسم اہل مکہ میں نہیں بھیجا, کن میں بھیجا؟ امیین کون ہے؟ آل محمد, روز میں کہتا ہوں آل محمد میں بھیجا. رات والی بات, جب رسول کی رسالت کے رسول رسالت کے اعتبار سے منفرد ہے. کل جملہ سمجھ آئی تھا یا میرا یا نہیں؟ لہذا جن میں بھیجا ہے انہیں بھی انعام منفرد دے. انعام تعالیٰ میں انعام کیا دیا؟ منفرد. اور وہ منفرد انعام کیا دیا؟ شکر ہے آپ سمجھ گئے, شکر ہے میری بات کل والی پہنچ گئی. میں کہتا ہوں صرف یعنی پورے ضلع میں پہنچ گئی. آل محمد کو منفرد انعام دیا اجر رسالت, اور یہ ان پر بہت بڑا, اللہ جانے ان 14 کا توحید پہ کیا کچھ ہے کہ اللہ سوالی بن گیا. پریشان کیوں ہو گیا؟ دیکھیں, ایک ہوتا ہے سوال, ایک ہوتا ہے حکم, ایک ہوتا ہے التماس.
التماس برابر کا برابر کو کہے التماس ہوتا ہے، بڑا چھوٹے سے کہے حکم ہوتا ہے، چھوٹا بڑے سے کہے سوال ہوتا ہے۔ اللہ جانے اللہ کے نزدیک آل محمد کتنے بڑے ہیں، یہ تو وہی جانے کہ اس نے کیا کیا، سوال کیا، سوال میں ان کو کیا منفرد بنا دیا، اجر رسالت میں۔ یہ وہ انعام الہی ہے اس پورے، میرے بھائیوں اجر رسالت میں کوئی بھی ان کے ساتھ حصہ دار نہیں ہے۔ میں جملہ کہہ دوں پھر، اگر آپ خوش ہو جائیں تو جلدی سے جملہ کہہ دوں، اجر رسالت میں کوئی بھی ان میں حصہ دار نہیں ہے۔ جب کوئی حصہ دار ہے نہیں تو پھر چادر تطہیر میں کسی کو داخل کرنے کی کوشش نہ کرنا۔ کوئی بی بی اس میں، تو اب اللہ نے آل محمد علیہ السلام کو کیا عطا فرمایا، انعام اجر رسالت۔ اور اجر رسالت کب تک ہے؟ اور اجر تو دینا ضروری ہے، نبی بھی بغیر اجر کے نہیں جائیں گے، ادا کرنا ہر ایک پہ واجب ہے، چھوٹے سے لے کے بڑے۔ اجر کے معنی اجرت، کپڑا بھی پاک ہے، حلال پیسے سے بھی لیا ہے، اجر سینے والے کی اجرت نہیں دی، نماز باطل ہے۔ میں جملہ کہہ دوں، اگر اجر رسالت ادا نہیں ہوا نمازوں میں تصرف کرنا حرام۔ کیوں باطل ہو جاتے ہیں؟ اللہ اکبر، خوش ہو گئے، شکر ہے، ان کا ذکر ایسے ہونا چاہیے، ٹھیک ہو گیا۔ اب اسی اللہ نے ان کو، دیکھیں آل محمد رحم السلام، امیین کون ہیں؟ آل محمد، بلتا یہ ہیں جو اس کے سارے نظام کا محور، ٹھیک ہو گیا، پورا نظام انہی کے ذریعے چلے گا، ٹھیک، اب ذریعے چلے گا۔ اس اجر رسالت میں، رسالت ایک تعلق کا نام ہے، کس سے اس کا تعلق، کس سے ہے؟ مرسل سے۔ یہ تعلق کون سا ہے؟ دانا غور نہیں فرما رہا، یہ تعلق جو رسول کار اس مرسل سے ہے، چلو یہ تو وجود میں تعلق رکھے گا، وہ ان کے ساتھ کیسا تعلق رکھے گا؟ ان کا تعلق کرنا آسان ہے، تعلق مشکل ہے اس ذات کا جو ہے ہی کمال، جو جسم نہیں ہے، کمال ہی کمال۔ وہ میں نے پہلے دن عرض کیا، اس کی کوئی حیات نہیں ہے، اس کی کوئی شکل و صورت نہیں ہے، اس کی کوئی وجود نہیں ہے، وہ واجب الوجود ہے، احساس میں، عقلوں میں، حواس میں، نظر میں کہیں نہیں آتا۔ ایسی ذات کا ان سے تعلق، اور تعلق بھی ایک لمحے نہ ٹوٹے، ہوئے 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 ہوئے، ایک لمحے کا تعلق ان چوزاتے ٹوٹ گیا،
عالمین کا نظام ختم ہو جائے گا. آئے ہے جملہ جلدی سے کہہ دوں, آج تک نظام کا چلنا دلیل ہے, تعلق والے بھی ہیں اللہ بھی ہے. ورنہ اللہ اکبر, ورنہ جن کی امام نہیں ہے وہ ڈھونڈے, ہمیں ضرورت نہیں. بغیر امام کے تو نہیں پتا چل سکے, مجبلا ہوں گے ہمارا امام نہ ہوتا سانس نہ لے سکتے. زندگی بھی ہمارے امام سے مل رہی ہے. ہمیں جملہ میں نے پتہ نہیں آج یا کل پتہ نہیں کہاں کہاں ہوگا, بہت سے مجالے روکیے, ہماری ہر سانس اقرار ولایت کے لیے ملتی رہتی ہے. شاید آخری سانس میں ولی مان لوں. یہ صحت سے نہیں چل رہا, اقرار ولایت میں چل رہا. بس بھائی دو ختم. یا ٹھیک ہو گیا جناب, یہ سانس کس سے چل رہی ہے؟ شاید اقرار ولایت کر لیا. اب اللہ نے ان کے نظام کو چلانے کے لیے ان کے ان سے نظام چلوانا. ہاں انہوں نے ہی تو چلانا ہے. اب ذرا تھوڑی سی بے تکلفی میں بات کرو. اللہ بس تیرے ہیں ہی ایسے, اگر کمی ہو گئی یہ تو کہہ دیں گے کوئی اچھا ایسے خبر ہی نہیں تھی کیا. اے اللہ اب یہ بتا ان سے تیرے کتنے تعلقات کیسے ہیں, محبت ہے ان کے ساتھ ہمارا, ایسا ایسی بے تکلفی ہے. میں ہاتھ نہیں رکھتا, جب جلدی کہہ دوں ان کا ہاتھ میرا ہاتھ. توجہ نہیں فرما, بس یہی سے مجھے بات کو چلا. صحیح گئے توجہ فرمائے ان شاء اللہ بہت آپ خوش ہو گئے. اللہ کیا فرما رہے, میرے ہاتھ نہیں ہے. میں تو کمال ہوں, ہاتھ تھوڑے ہیں. کمال یہی ہے کہ ہاتھ بھی نہ ہوں, ہاتھ کے بغیر ہر شے ہو بھی جائے. کمال تو یہ. اب وہی کمال اپنے میرے طرف دیکھیں بابا, اپنے تعلق کو آل محمد سے مربوط کرنے کے لیے قرآن میں ایک خبر دیتا ہے. بس یہی سے, اب اس سے علاوہ میں وضاحت نہیں ہو سکتی. ایک واقعہ بیان کر کے ایک عمل کی خبر دیتا ہے. وہ خبر بے خبروں کے لیے ہے, اپنے لیے نہیں ہے. بہت بڑی بات ہے. اے اللہ تو جو خبریں دے رہا ہے بے خبروں کو سمجھانے کے لیے, ہم جیسے جاہلوں کو سمجھانے کے لیے. بے خبروں کے خبر کس کے لیے ہوتی ہے؟ اللہ اپنے لیے دے رہا ہے بے خبروں, ہمیں ہم بے خبروں کے لیے. بے خبریں کیسے ہوں گے؟ جس کی خبر دے رہا ہے اس سے بے خبر ہے. باخبر ہو جاؤ, خبر میں دے رہا ہوں. نہیں نہیں توجہ نہیں فرما رہے. ہائے ہائے ہائے, خبر میں دے رہا ہوں, باخبر ہو جاؤ. بے خبروں سے کہا رہے ہیں. وہ خبر کیا دی؟ جلدی سے بات کو, بالکل لمبی ہے لیکن آسان. جلدی جلدی, میرا حبیب جی, فما رمیتا اذ رمیتا فلاکن اللہ رما. رسول ما رمیتا تو نے نہیں پھینکا, وہ رما پتھر کو کہتے ہیں, تو نے پتھر نہیں پھینکا. اذ رمیتا جب, جس وقت, جس جگہ تو نے پھینکا. یہ زیادہ ہے ظرف زمان ظرف مکان دونوں کے لیے. میرا حبیب تو نے پتھر نہیں پھینکا, کیا ہو رہا ہے؟ ذرا وہ کیا رہا ہے؟
میرا حبیب پتھر, دیکھیں اللہ وجود بھی نہیں رکھتا, کمال سے بھی بلند ہے, پتھر نہیں پھینکا اس رمیتا, جب بھی تو نے پھینکا, جہاں بھی تو نے پھینکا, فلاکن اللہ, یہ کتنا ثبوت کے لیے آتا ہے, تو نے نہیں پھینکا, ثبوت ہے کہ اللہ نے پھینکا ہے. یہ کیا ہو رہا ہے, کیا ہو رہا ہے, اوے آئے اللہ, یہ کیا ہو گیا, اوے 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 اوے, بمار رمیتا تو نے نہیں پھینکا, اس رمیتا جب پھینکا, نفی کے بعد اس بات آ رہی ہے, جب تو نے پھینکا, فلا کنہ ثبوت کے لیے آتا ہے, وہ اللہ نے پھینکا ہے. یہ پھینکنے کے عمل کو اللہ خبر سے مربوط کر کے خبر دے رہا ہے, ایک پتھر پھینکا گیا. اب توجہ فرمائیں, جو صاحبان علم و نظر فکر, صاحبان علم و فکر ہیں, صاحبان عرفان ہیں, وہ میری بات سمجھیں گے, خدا واسطے اتنی جلدی جلدی والی بات نہیں ہے. اب اللہ خبر دے رہا ہے ایک عمل کی, عمل ایک ہے, نسبتیں دو طرف ہیں, اسی عمل کی نسبت رسول کی طرف بھی دے دی, اسی عمل کی نسبت اپنی طرف بھی دے دی. یہ پتھر تو نے نہیں پھینکا, میں نے پھینکا ہے, اوئے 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 اوئے, اس کے پھینکنے کو بھی ثابت کر رہا ہے, اپنے پھینکنے کی بھی خبر دے رہا ہے. میں نہیں غور نہیں فرما رہے یار, یہ کیا ہو رہا ہے, رسول کے پھینکنے کی خبر دے رہا ہے یا نہیں, اور اپنے کی بھی تو دے رہا ہے, اور پھینکنے کا عمل ہو شروع کہاں سے ہو رہا ہے, رسول سے. مشکل ہے نہ, بات مشکل ہے نہ, ذرا مشکل, جو پریشان نہ ہوں گا, خوش ہوں گے تو بات میں آگے بڑھاؤں گا. اب ایک عمل کو دو کی طرف نسبت دے رہا ہے, رسول اللہ علیہ السلام کی طرف بھی, اور اپنی, اسی عمل کو ایک عمل کے دو عامل بنا رہا ہے. ایک عمل کے عامل کتنے ہیں, تو ایک رسول, ایک اللہ, اور اللہ ایسا عامل ہے جو خبر دے رہا ہے, وہ کبھی جھوٹ بول ہی نہیں سکتا. اگر اللہ خبر دے جھوٹوں کی بات ہے, وہ جھوٹ بھی نہیں کہہ سکتا, اور خبر بھی ایک عمل کی, ایک عمل کی خبر دے رہا, اور نسبتیں کن کی طرف ہے, دو کی طرف. اب ہم ایک سوال کر دیتے ہیں, مجھے آپ جواب دے دیے, اگر دونوں کا, دیکھیں دونوں کا عمل ایک ہی ہاتھ سے ہے, تو پھر دوسرے کی طرف جو نسبت ہے وہ کہاں جائے گی؟ نہ نہ, گہری نظر نہیں, نہ نہ نہ, ذاکری کا ذہن چھوڑ دے خدا کے لیے. میں کیا کہہ رہا ہوں, اگر ایک ہاتھ کا عمل کہہ دیا جائے, تو پھر اللہ جو صادقین ہے وہ تو کہتا ہے میں نے پھینکا ہے, پھینکنے کا عمل تو دو ہاتھ سے ہو رہا ہے. ٹھیک ہے نا, دیر سے ایسے کہتے, ہائے ہائے ہائے, دیر سے ہاتھ پہ ایسے ہو گئے. دو ہاتھوں کا عمل اگر ایک ہاتھ سے ہو, تو دوسرا استر کو صادقین اللہ کہہ رہا ہے وہ تو میں نے پھینکا ہے, تو پھر اللہ کے اس قول کے بارے میں ہم کیا کہیں گے؟ وہ ثبوت کے ساتھ کہہ رہا ہے, اگر دونوں کے عمل سے ایک عمل واقع, ہاتھوں سے ایک عمل واقع ہوا ہے, تو اشتراک عمل ہو جائے گا, اللہ اللہ نہیں رہے گا. کون نہیں فرما رہے ہو, کیوں مشکل ہو گیا؟ اچھا مشکل نہ سمجھے تھوڑا, تو پھر اس کو ہم کیا سمجھیں گے, کیا مشیت ہے اس میں, کیا راز ہے اس میں, کہ رسول کے پھینکنے کو اللہ کہہ رہا ہے تو نے نہیں پھینکے,
رسول تو نے نہیں پھینکے, تیرے پھینکنے کا میں یا رب میں نے پھینکا ہے. ابھی نہیں سمجھ رہے, ہائے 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 ہائے, کہ تو نے وجود میں ہو کے ہاتھ سے نہیں پھینکا, یہ اس نے پھینکا ہے جو واجب الوجود ہے. کیا نتیجہ ہے, کیا راز ہے اس میں؟ اتنی گہری بات بھی, ہائے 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 ہائے, اتنی میں کیا کہہ رہا ہوں, کتنی پریشان ہو گیا, کتنا بڑا عمل ہے رسول, یہ تو نے نہیں پھینکا, اللہ نے پھینکا ہے. کیا کہنا چاہتا ہے اللہ, راز کیا ہے اس میں؟ لوگوں ہمیں سمجھانے کے لیے رسول کو بحثیت بشر نہ دیکھنا, تمہاری نظر میں میرا رسول بشر نظر آئے, یہ بشر تمہاری وجہ سے ہے, یہ بشر نہیں ہے, یہ بشر. خبردار, رسول کو بحثیت بشر نہ دیکھیں, بحثیت رسول دیکھیں. میں جملہ کہوں, اس کا یہ ہاتھ سے پھینکنا, یہ رسول کا صرف ہاتھ رسول نہیں, اس کا پورا وجود رسول ہے. میں نے اس کے ہاتھ کو فقط رسول نہیں بنایا, میں کیا کہہ رہا ہوں, اس کا ہاتھ فقط رسول نہیں, میں نے ہاتھ کو رسول نہیں بنایا, اس کے پورے وجود کو میں نے اپنا رسول بنایا, اس کا ہر قول و فعل و عمل رسالت کے ماتحت ہے. اپنی ذاتی حالت میں نہیں, میں جملہ کہوں, یہ وجود میں بھی ہو کے یہ کمال رکھتا ہے, اس کا فعل میرا فعل. اس کا قول, اور جملہ کہوں, میں نے اسے رسول اس لیے بنایا ہے کہ اس کا ہر فعل رسالت سے ثابت ہو, ہر فعل سے رسالت ہو, ہر فعل کو یہ رسالت سے ادا کرے. میں نے رسول اسی لیے بنایا ہے, کیوں نہیں سمجھ رہی دنیا, رسول کو اس لیے میں نے رسول بنایا کہ یہ ہر فعل جو بھی فعل کرے رسالت سے ادا کرے. اب پتا چلا رسول ہے سجدے میں, پشت پہ آ گیا حسین, عبادت بڑھانا رسالت. رسول کی نماز میں حسین کا تصور آنا رسالت کے عمل کے تحت ہے. اگر رسول کی نماز باطل نہیں ہوتی تو آپ کی کیوں ہے؟ کس کے تحت ہو رہا ہے؟ رسالت کے تحت. رسول عبادت میں ہیں, وہ بحثیت بشر عبادت میں نہیں تھے, بحثیت رسول عبادت میں تھے. حسین پشت رسول پر بحثیت امام بیٹھے, بحثیت بیٹا نہیں بیٹھا. معلوم ہو گیا جب امامت رسالت میں سوار ہو جائے, عبادت بڑھتی ہے گھٹتی نہیں. میں
کیا کہہ رہا ہوں؟ یہ سواری فعل رسالت ہے، عبادت کا بڑھانا فعل رسالت ہے. اب کتنی دیر تک بڑھے؟ آئے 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 آئے. اب میں جملہ کہہ دوں، آئے اب کیا کروں، اب میں کیا کروں؟ باعتبار فروع، باعتبار عبادت، امامت کے تحت رسالت ہو سے حسین کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. اوے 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 اوے، شکر ہے شکر ہے، ہم سمجھ آئے، شکر ہو گیا. تیرا ہاتھ نہیں، یہ تو نے پتھر نہیں پھینکے. کس نے پھینکے؟ پھر آگے کیا کہتا ہے؟ ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ، ان میرا حبیب، یہ لوگ جو تیری بیعت کرتے ہیں وہ تیری نہیں کرتے. ہوئے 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 ہوئے، سرگودے میں میں جملہ کہوں، خدا واسطے سمجھنا ہے امامت کا مقام کیا ہوتا ہے. رسول، یہ لوگ تیری بیعت نہیں، بیعت ہوتا ہے ہاتھ کے، ہاتھ کے اوپر رسول کا اوپر ہاتھ رکھنا، یہ بیعت ہے. یہ لوگ تیری بیعت نہیں کرتے. یبایعون اللہ، یہ اللہ کی بیعت کرتے ہیں. کیوں؟ ید اللہ ہے فوق ایدیہم، ان کے اوپر اللہ کا ہاتھ ہوتا ہے. امام ہے جس کے ہاتھ پہ اللہ کا ہاتھ ہو. سمجھ آئی؟ آئے آئے، میرے ذہن میں ساری باتیں سامنے بتا رہی کہ میں نے شرگا چھوڑ دیا اسے، اس لیے اب اللہ کو. آئے آئے آئے، اشارے سے اشارے سے کو ہاتھ ہولا رکھے. اچھا آئیا، اب یہاں رسول کے ہاتھ کو رسالت نہیں کہہ رہا، پورے وجود کو رسالت کہہ رہا. تیرا ہاتھ جو بیعت کے لیے اٹھتا ہے، ارادہ ہوتا ہے تو ہاتھ اٹھتا ہے. تیرا پورا وجود ہی میری رسالت ہے، تیرے سارے وجود پر میری رسالت، تیرا وجود ہی رسالت ہے. تیرا ایک ہاتھ رسالت نہیں، تیرا ہر عمل رسالت کے ماتحت ہے. ہائے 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 ہائے، پھر ترجمہ میں کر دوں، اگر آپ چاہتے ہیں تو میں کر دوں، تو صاحبان علم و فہم ان کے لیے میں جملہ کہوں. اب جب رسول کا ہر وجود، پورا وجود، حرکت، قول و فعل و عمل، ہر حرکت رسالت ہے، تو پھر رسول وحی کے ماتحت نہیں بولتا. جو بولتا ہے وہی وحی. سمجھی دنیا ہے، ہے نعرہ تکبیر، کیونکہ جڑا ولائے محمد و اہل بیت محمد ہے نا، یہ بے ثابت ہے. نعرے لگ رہے نے، میں سکون نہیں سی مل رہا، کیونکہ سارے جواب نہیں دے رہے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، شکر ہے سکون آ گیا. ٹھیک ہو گیا نا؟ چلو سکون آ گیا، آئیے
سرگو دے میں سکون آ گیا. شکر ہے سائی. ہوئے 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 شکر ہے شکر ہے شکر سبحان اللہ سبحان اللہ. جو بایعونا کا یہ بیعت کرتے ہیں تیرے ہاتھ پر, یہ ان کا ہاتھ نہیں, یہ اللہ کی بیعت کرتے ہیں. جو بایعونا اللہ انما گویا یہ کس کی بیعت کرتے ہیں, اے ہاتھ کس کا ہے, ٹھیک ہے, تیرے ہاتھ کے اوپر ید اللہ ہے. موقع اچھا آپ بات کو آگے بڑھائے دیکھیں گے. المائدہ چھٹے پارے کی میں نے آیت پڑھنی ہے. وکالت الیہود ید اللہ ہے, وکالت الیہود ید اللہ ہے مغلولہ. یہودی کہتے ہیں اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے. ہاں ہاں یہ ہے مغلولہ منے بندھے ہوئے اور ہاتھ رکھے. کالا دل یہود یار ہے یا نہیں ہے, میں آیت بھی تھوڑا میدان میں آیت پڑھ رہا ہوں. کالا دل یہود میرے خیال ہے پڑھتے نہیں قرآن. نا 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 پتا ہی نہیں ہے کہ ہے یا نہیں ہے. وکالت الیہود اور یہود کہتے ہیں جد اللہ ہے اللہ کے ہاتھ, اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے. وہ یار کہنے سے کیا ہوا, جو ہی لگتا ہے ایسے کہ توحید جوش میں آ گئی. کیا کہا تم نے, کالت الیہود ید اللہ ہے مغلولہ, اللہ کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں. فوراً کہا غلت ایدیہم, ان کے ہاتھ بندھے جائیں. معلوم ہوتا اللہ کو ہاتھ باندھنا پسند نہیں ہے. بات سامنے آ گئی. یار ناراضگی وہاں ہوتی ہے جو شاید پسند نہ ہو. میں کیا کہہ رہا ہوں, اللہ کہ اللہ جب کہہ دے ان کے ہاتھ پہ بند جائیں. وہی ہو چاہے اللہ تو بھی بد دعا کرتا ہے. معلوم ہوا جب ایسی بات کہے اللہ بھی بد دعا کرتا. یہ لفظ ہے یا نہیں. اچھا اگر میں جملہ کہوں, اے اللہ اب تو جو آل محمد کو کہتا ہے دعا مانگو, ان کی دعا کا معیار کیا ہے. میں جملہ کہوں اگر آپ متوجہ ہیں, یار دل کرتا ہے میں کہہ دوں ورنہ کہی ہوئی میں نے کئی دفعہ, ان 14 کا دعا مانگنا احتیاج میں نہیں ثبوت توحید میں ہے. اوئے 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 ان کا دعا مانگنا بتاتا ہے ہائے. پھر جملہ کہوں, ان کا دعا مانگنا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ خدا کے لیے یہ احتیاج میں دعا نہیں مانگتے. اوئے ہوئے جسے کل کمال دے کے بھیجے وہ محتاج ہوتا ہے. ہر کمال کا مظہر بنا کے بھیجے وہ محتاج ہوتا ہے. یہ ان کی دیانت ہے یہ دعا مانگتے ہیں. اپنے آپ کو اللہ نہیں کہتے, اس کو منواتے ہیں. خدا کی قسم میں کہہ رہا ہوں, خدا کی قسم یہ اسے منواتے ہیں. اب ان کی دعا کا معیار سرگودھے میں نے پہلے بھی کہا, پھر کہہ کے آگے بڑھوں, ان 14 کی دعا کا معیار یہ ہے, ان کا دعا مانگنا ایسا ہے گویا اللہ کا اپنے آپ سے مانگنا ہے.
کے ہاتھ ہی بن جائے. باندھ دینا, میں کیا کہہ رہا ہوں, باندھ دینا. باندھ کیوں جائیں؟ آگے کیا کہ لعنوا بما قالوا, یہودیوں کے لیے کیا کہہ رہا ہے, لعنوا بما قالوا, انہوں نے جو اللہ کے لیے کہا ہے ان پہ اللہ کی لعنت ہو گئی. میں اپنی طرف سے تھوڑی کہہ رہا ہوں, لعنوا بما قالوا جو انہوں نے کہا, یہ مستحق لعنت ہے, سزاوار لعنت ہے. جی جملے کہتے ہیں فوراً کہتے ہیں, بل بل آتا ہے تصدیق کے لیے, بل یداہ مبسوطتان, اللہ کے دو ہاتھ ہیں جو کھلے ہوئے ہیں. سمجھ نہیں آ رہی ہے, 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 ہے. بل یداہ, اللہ کے دو ہاتھ ہیں, دو مبسوطتان جو کھلے ہوئے ہیں. کیا کرتا ہے انہیں کھلے ہاتھوں سے, ینفقو کیفا یشا, جیسے چاہتا ہے رزق دیتا ہے. جن کو چاہتا ہے, اب ان کے خالق, ان کے فیل کو وقت کے حوالے سے, ان کے فیل کو کن کا فیل کہہ رہا ہے؟ اب ان سے یار میں کیا کہوں, ان کے فیل کو یہ تو وجود رکھتے ہیں, یہ وجود رکھ کے بھی اس کمال کے ہیں کہ ان کا فیل توحید کے فیل کے برابر ہے. اگر جملہ کہوں, پھر جن کا فعل توحید کے فعل کے برابر ہو, پھر ان کی عبادت کن کے برابر ہوگی؟ ان کی عبادت کیا ہو, ان کی عبادت کا معیار کیا ہو؟ پھر واجب ہے خالق کے لیے کہے ان کا چہرہ دیکھنا ثواب نہیں. خالق کیا کہے, ان کا چہرہ دیکھنا ثواب نہیں, ثواب ان کے کہنے پر عمل کرنے سے ملتا ہے. اب آپ اب فرمائیں, بات کو پلٹ کے پھر لے آتے ہیں, اب فرمائیں امیین کون ہوں گے؟ اب مکے والوں کو لے آئے نا رسالت میں, ان کا معیار ہے رسالت کے لیے, مطابق ہے رسالت کے, صحیح ہے. تو دیکھیں واضح ہو گئی بات, تو پھر امیین کون ہیں؟ آل محمد علیہ الصلوات والسلام, کہ جن میں اللہ نے رسول بھیجا. اب وہ ہے کن میں سے؟ انہی میں سے. اور رسول کس معیار کا ہے؟ اس کو کیا کہا؟ امی. ایک جملہ بس آگے بات کو بڑھاتے ہیں, ذرا بلندر سروات پڑھ دیجیے, میں وقت ایسے جلدی گزر جاتا ہے گھنٹہ پتہ نہیں لگتا. جناب علی علیہ السلام کوفہ میں موجود ہیں, کسی ایک صاحب سے کہا, اس کا نام بھی آپ اس وقت میرے ذہن میں نہیں, انہیں فرمایا ذرا چلو میرے ساتھ باہر نکل آئے کوفے کے. کوفے کے جب باہر نکلے تو دیکھا 50 یہودی تورات لیے ہوئے گھوم رہے ہیں. یہودی جناب موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے, ان کی کتاب جو ہے تورات ہے, لیے ہوئے گھوم رہے ہیں. جی اچھا, وہ میں اتھے پتہ نہیں ہون گے یا نہیں, ایسے جملے آتے ہیں. معلوم ہے ہماری گفتگو میں بھی کوئی ایسے لمحے آ سکتے ہیں جن میں یہ جملے کہنا ضروری ہے. اچھا جناب, یہ ہوا کہ وہ گھوم رہے ہیں, تو انہوں نے جناب علی علیہ السلام کو دیکھا,
آپ کے بعد دمت و ساکبہ بھی ہوگی, دوسری کتابیں بھی ہوگی, اس میں موجود ہے. جو ہی انہوں نے جناب علی علیہ السلام کو دیکھا, سرکار علی علیہ السلام متوجہ ہوئے تو وہ بھی قریب آئے, وہ پہلے جانتے نہیں تھے سرکار کو. سرکار کو آتے ہی انہوں نے کہا آپ کون ہیں؟ فرمایا کیا مطلب ہوا, نہیں آپ کا کیا نام ہے؟ سرکار نے فرمایا تورات والا نام بتاؤں یا قرآن والا؟ اب آپ کو خوش ہونا چاہیے, یہ امام ہوتا ہے بندہ. تورات والا نام بتاؤں یا قرآن والا نام؟ انہوں نے کہا جی دونوں بتا دیں. فرمایا قرآن میں مجھے علی کہتے ہیں, تورات میں مجھے ایلیا کہتے ہیں. ایلیا مجھے کہتے ہیں, یہ تعارف ہے. کیوں پھر رو سہی؟ یہاں ایک پتھر ہے, پتھر جن پہ چھ انبیاء کا نام ہے. فرمایا وہ کون سے چھ ہیں؟ فرمایا جناب آدم کا بھی یہاں ان چھ میں نام ہوں لے. آدم جناب نوح, جناب ابراہیم, جناب موسیٰ, جناب عیسیٰ اور سرکار دو عالم. اچھا ان کا نام ہے, کس لیے یہ نام دوں؟ سرکار ان کے نام ہے, سرکار آدم علیہ السلام کا نام بھی انہوں نے, جناب نوح علیہ السلام, ان کے نام لے کے یہ چھ نام ہیں ہم ایک پتھر پہ لکھے ہوئے, ہم انہیں ڈھونڈ رہے ہیں. کس کے لیے ڈھونڈ رہے ہیں؟ اگر وہ ہمیں مل جائیں تو ہم حضور کی ختم نبوت کو مان کے مومن ہو جائیں گے, یہودیت سے ہم بالکل بیزار ہو جائیں گے. سرکار نے ان کی طرف دیکھ کے فرمایا کیا تمہاری تورات میں لکھا ہوا نہیں ہے کہ یہ نام پتھر کون بتائے گا؟ میرا خیال ہے آپ کو اچھا نہیں لگتا ہے, خوش ہو جائے کر یار, خوش ہو, خدا کے لیے یہ امام ہے جن کے واقعے میں نام بھی ان کا وہاں لکھا ہوا ہے. کیا تمہاری تورات میں نام نہیں لکھا ہوا کہ پتھر کی نشان دی کون کرے گا؟ وہ ایک دوسرے کو دیکھ کر کہنے لگے یہ تو جانتے آئے. سرکار نے ان کی تعجب کو اور بڑھانے کے لیے کہ تمہاری تورات میں اس کا نام اور عہدہ نہیں لکھا ہوا, نام بھی لکھا ہوا ہے اور عہدہ بھی لکھا ہوا ہے. ان کا صحیح ہے بالکل لکھا ہوا ہے, لیکن آپ فرمائیں نشاندہی فرمائیں, وہ ہمیں پتھر وہ جگہ نہیں مل رہی. سرکار نے فرمایا وہ بڑا ٹیلا دیکھ رہے ہیں, بڑا بہت بڑا ٹیلا, اس کے نیچے وہ پتھر ہے. میرے خیال ہے وہ خبر نہیں کہاں سے گئے ہوں گے, آیا کہنے لگے ایسے اتنی ریت کون ہٹائے؟ جب آپ سب کچھ بتا رہے ہیں آپ حکم دیں گے ریت ہٹ جائے؟ غور نہیں فرما رہے, یہ امام ہوتا ہے یار, جو بوٹی نہ ہٹا سکے. اچھا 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 اچھا, سرکار امیر المومنین علیہ السلام نے لبوں کو حرکت دی, حکم دیا ہوا کو, ہوا میں لمحوں میں اسے بالکل سامنے کر دیا. سرکار نے فرمایا یہ پتھر, اور اس کے گرد گھومنے لگے, کوفے میں پتا لگ گیا, بھاگے لوگ, وہ پتھر جناب علی نے دکھایا ہے تو یہ باتیں سنتے تھے, بھاگے کو 900-1100 آدمی ہو گئے, وہ تو 50 وہ تھے وہی ہو گئے زور لگانے والے. انہوں نے کہا یار اسے ایسے ہے نا, اسے سیدھا کر لو تو نام لکھے ہو. اب انہوں نے زور لگانا شروع کیا, وہ جو نئے تازے آئے تھے انہوں نے کہا دیکھے ہم کیا کر. 900 آدمیوں کی روایت قبلہ ملتی ہے کہ ساروں نے مل کے زور لگایا, وہ ایسے تھا سیدھا نہیں ہوا, آخر جناب علی کی خدمت میں آئے اور آکے کا صحیح وہ پتھر تو ہٹتا نہیں. اب میں کیا کروں, لفظ ہے اگر اچھی لگے تو ضرور سن لیجئے. فرمایا دیکھے وہ پتھر کون ہے جو بات نہیں مانتا. خدا کی قسم وہی پتھر ہے جو علی کے قول کو نہیں مانتا. سرکار امیر المومنین قربان نہ ہوئے, اللہ کہے آئے دیکھیں آنکھوں سے. سرکار آئے, ایک چھوٹی سی انگلی ہے والی ایسے لگائی,
سیدھا ہو گیا ہے. دنیا کی طاقتیں جس کی انگلی کا بھائی مقابلہ نہ کر سکے وہ ید اللہ کا مقابلہ کرتے ہیں. جو ہی سیدھے نام لکھے ہوئے چمک رہے تھے نام, وہاں نام لکھے ہوئے تھے انبیاء کے, انہوں نے دیکھا چمک رہے ہیں, دیکھ کے سرکار نے فرمایا تسلی کر لو, تسلی کر لو, یہی ہیں وہی نام ہیں, ہاں ہاں یہی ہیں. پھر بتائے سرکار کو خاتم المرسلین ماننا ہے یا نہیں؟ کہنے لگے جب سے ریت ہٹی ہے تب سے مان چکے ہیں. اسی علی کی بیٹیاں شام کے بازار میں لائی گئیں. خدا کے لیے میرے امام فرماتے ہیں ہمارے غم میں ایسے رویا کرو جیسے ایک بوڑھی ماں جوان بیٹی کے لاش پہ روتی. میں جملہ پھر دوہرا دوں اسی کو, آواز آئی بیویوں کو روک دو ابھی بازار سجے نہیں. خدا جانے کتنے دن تک شام کا بازار سجتا رہا. میرے چھٹے امام سے جب یہ بازار کا نام پوچھا گیا نا, میرے امام نے اس کے کئی نام بتائے, سوق شام کئی نام بتائے. اس میں فرمایا سوق سبایا قیدیوں کا بازار. جب کہا نا قیدیوں کا بازار تو پوچھنے والے نے رو کے کہا مولا قیدیوں کے بازار بھی نام ہوتے ہیں؟ ہاں فرمایا قیدیوں کا بازار اس لیے نام پڑ گیا سبایا, سبایا قیدی کو کہتے. میرے امام نے اسے سوال کر دیا بھائی یہ بتا اسیر اور سبایا میں کیا فرق ہے, قید میں کیا فرق ہے؟ وہ نہیں جانتا تھا. سرکار نے فرمایا سن اسیر اس قیدی کو کہتے ہیں جس کے ہاتھ آگے باندھے. میرے خیال سمجھ تو آ جانی چاہیے, جس کے ہاتھ آگے باندھے جائیں اسے اسیر کہتے ہیں, جن کے ہاتھ پیچھے باندھے جائیں انہیں سبایا کہتے ہیں. اب امام کی آہ نکل گئی, فرمایا میری پھپھیوں کے ہاتھ آگے نہیں باندھے گئے. اجرکم اللہ سیدہ سو قبول فرمائے. اے بدھے ہوئے ہاتھوں سے صبح سورج نکلتے ہی بیبیاں داخل بازار کر دی گئیں. اللہ جانے کتنا ہجوم بازار شام اب دیکھ کے آئے ہیں. جب مغرب کی آذان ہوئی بیبیاں سات والے دروازے تک پہنچی. سارا دن بازار میں بیبیوں کو گزر گئے. یہاں ایک صحابی کا نام آتا ہے, خدا کے لیے سمجھے اس صحابی کو جس کا نام سہل سائدی لکھا ہے. یہ کہتا ہے میں کسی اپنے کام کے لیے حلب سے شام آیا, مجھے نہیں معلوم تھی کہ بازار میں کون ہے, میں تو ویسے بازار آیا. اب جو میں نے دیکھا لوگ ایک دوسرے کو بغل گیر ہو کے مبارکبادیاں دے رہے ہیں, بہت بڑی بات ہے یار. زرق برق کا لباس پہنا ہوا ہے, گلے مل رہے ہیں. ایک بزرگ سے میں نے پوچھا بھائی آج عید کا دن نہیں ہے, گلے کیوں مل رہے ہو؟ اس نے کہا تو شام کا رہنے والا نہیں ہے؟ کہنے لگا نہیں نہیں میں صحابی رسول سہل سائدی ہوں. جب یہ نام لیا تو اسی آدمی نے کہا تیرے تعجب کے لیے کافی ہے کہ ایک شخص نے یزید سے جنگ کی, وہ قتل ہو گیا, اس کا سر بازار آیا, اس لیے ہم خوشی کر رہے ہیں. جب کہاں سر بازار آیا ہے تو وہ سال کہتا میں نے پوچھا جس کا سر بازار آیا ہے رہنے والا کہاں کا ہے؟ اس نے کہا میں مدینہ تر رسول. رولے اگر رونا آتا ہے تو خدا کے لیے ایک رسول گزرے ہیں اس کا شہر ہے مدینہ. خدا کی قسم جب نام مدینہ آیا چلا کے کہتا ہے نام جانتا ہے کہ اسے حسین کہتے ہیں. نام حسین آیا نا اس نے امامہ اتار کے گلے میں ڈال لیا, گریبان چاک کر کے کہتا ہے مدینے میں تو ایک حسین ہے, صرف ایک نشانی ہے, بتا اس کی ماں کا کیا نام ہے؟ اس کی ماں کا نام فاطمہ زہرا. حضرت اللہ یہی حق ہے.
خدا کی قسم جب فاطمہ زہرا کا نام آیا اسے اپنا منہ پیٹ لیا، یہ تو میرا آقا مولا حسین کیا سن رہا ہوں، کہاں ہے ان کا سر؟ کہا ساتھ والے دروازے پر بھاگتا ہوا آیا، سہل بھاگتا ہوا آیا، کیا دیکھا سناؤں؟ سر ایک نہیں 18 سر۔ شاہ جی وہ بہت بڑی مصائب کے لفظ یہ ہے کہ چہرے ریت اور خون سے اتنے مرمل تھے کوئی دھونے والا جو نہیں تھا۔ کہتا ہے میں ایک ایک کو دیکھ رہا ہوں، امام حسین علیہ السلام کو جانتا بھی ہے، سرکار کی زیارت بھی کی ہے، مگر پہچان میں نہیں آئے۔ یہ کہتا ہے میری حیرت اس وقت بڑھی جب دیکھتے دیکھتے میں نے 6 ماہ کے بچے کا ہائے ہائے جب سر دیکھا نا لو کے نیزا پر، بے ساختہ کہا تیری تو ماں بھی مر گئی ہے۔ اللہ جانے بی بی نے سنا ہو تو کہا ہو ساتھ آ رہی ہے۔ یہ کہتا میں کھڑا دیکھ رہا ہوں، سر گزر گئے بغیر پہچان کے، میں نے کہا اے اللہ کون سے ایک قیدی تھا یا تو 18 سر ہے، پتہ نہیں یہ کون ہے، معلوم نہیں۔ کہتا کہ اب میں نے کیا دیکھا، ایک 24 سال کا ضعیف قیدی لایا گیا، بہت بڑی مسائل کے لفظ ہے یہ، اس کے گلے میں اتنا وزنی توق ہے کہ اس کی کمر جھکی ہوئی ہے، اس کے ساتھ اتنے پولیس کے آدمی ہیں، وہ تھک کر جب چلے گئے تو میں قریب گیا، سال کے تھے میں قریب گیا، میں نے کہا قیدی سے کہا من ائی قوم انت یا اسیر، قیدی تو کون ہے، قیدی تو کون ہے، سنیں گے اگر تحمل ہو تو، جب دوسری مرتبہ کا قیدی تو کون ہے، میرے امام نے فرمایا چچا سہل مجھے پہچانا نہیں، وہ میں قربان ہو گیا۔ جب امام نے نام لیا نا، سال کہتا ہے قریب تھا میں زمین پہ گر جاؤں، میں قیدی کہہ رہا ہوں یہ مجھے چچا کہہ رہا، یہ تو میرا واقعی کون ہے، آپ کون ہے؟ فرمایا میں تیری طرف دیکھ نہیں سکتا، جھک کے دیکھ، آپ جو جھکا نا، امام نے آیت پڑھی انما یرید اللہ، سہل اہل بیت کو جانتا ہے، نیچے سے چلا کے کہتا ہے انت علی زین العابدین، مولا آپ علی زین العابدین، ہاں سہل میں تیرا چوتھا امام، مولا اینا اینا بول فضل العباس، اجرکم اللہ، مولا یہ حالت کیا بنائی ہے؟ فرمایا تمام شہید ہو گئے، اللہ اکبر، میں اکیلا قیدی ہو کے آیا ہوں، یہ کہہ کے رونے لگا سال۔ امام نے فرمایا نہیں سہل صبر سے کام لو، امام نے جب کہا نا صبر کرو، صبر کی کیفیت آئی، ہاتھ مانگ کے کہتا ہے مولا مولا آپ اس حالت میں مجھے حکم دے میں کیا کر سکتا ہوں، فرمایا اگر کرتا ہے تو ایک چادر لے، اب اتنا رو لے تاکہ بی بی پاک راضی ہو جائے، ہائے ہائے ہائے، کہنے لگا مولا چادر تو نہیں امامہ ہے، فرمایا اتار کے اسے تہہ کرو، جب تہہ کر لی نا امام کو دینے لگا، امام نے فرمایا میرے ہاتھ تو بدھے ہوئے ہیں، مولا یہ کیوں تہہ کرایا، فرمایا یہ جو توک ہے نا نوک دار، یہ میرے جسم کے اندر چلا اسے نکال کے نا یہ کپڑا نیچے، یہ کہتا آپ جو میں نے ہلا کے نکالا خون کا فوارہ نکلا، امام کے کپڑے رنگے کو میں نے اوپر وہ توک رکھا نا، امام نے فرمایا اب مجھے چین آیا ہے، یہ کہہ کے پھر کہتا مولا اور کوئی حکم ہو، فرمایا اگر کر سکتا ہے تو 35 چادریں لے آ، جب چادروں کا نام آیا جناب زینب نے سنا نا کہا بیٹا سجاد کون آیا ہے، فرمایا چچا سہل آیا ہے، میں چادروں کا کہہ دیا، بی بی پاک نے کہا انہیں پہلے چادروں کا نہ کہو، پہلے انہیں میرا سلام کہو، میرے امام نے فرمایا سہل زہرا کی بیٹی زینب تمہیں سلام کہتی ہے، اپنے منہ پہ تماشے مارنے لگا، مولا بیبیوں کا سلام سلام نہیں
بیمار ہیں میں شفا کاملہ دوں. ایک صاحب بیمار ہیں سید سجاد حیدر ترمذی صاحب بیمار ہیں, ان کے لیے دعا فرمائے اللہ تعالیٰ نے شفا کاملہ اور عطا. جو جو تمنائیں ہیں ان میں ہر ایک کو جو آ رہا ہے جو نہیں آ رہا ان میں انہیں فیصل فراہم فرما. اپنے پر مرحومین کے لیے, شہداء مومنین کے لیے, بانیان کے مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ربنا وتقبل منا انك انت السميع العليم. رب زدني